कमालात की बात ही नहीं कर रहा। दो चीजें ऐसी होती हैं जिससे पूरी दुनिया के लोग गिन खाते हैं, पसीना और थूक। कितना ही बाकमाल आदमी हो ना, उसका पसीना बदबूदार होगा, थूक से लोग दूर भागेंगे, ऐसा ही है ना। बाकी सारी बातें छोड़ो, मैंने नबी पाक के पसीने की बात की ना, आओ बताता हूं नबी पाक का लुआब दहन कैसा था। अल्लाह ने अपने हबीब को कैसा बाकमाल बनाया। मैं नबी पाक की मुबारक आंखें, प्यारे आका के मुबारक चेहरे, सरकार के कमालात और मौजज़ात की बात ही नहीं कर रहा, पसीने की बात की। अब आओ मुबारक दुआ, अल्लाह अकबर। एक बार एक सहाबी रसूल हज़रत उतबा बिन फरकद रदी अल्लाह तआला, आपकी 4 बीवियां थी, 4 शादियां की थी आपने। अच्छा, वो चारों अज़वाज अपने मुबारक शौहर के लिए, सहाबी रसूल के लिए तैयार होती थी, खुशबू लगाती थी। चारों ने एक बार आपस में बात की कि हम इतनी अच्छी अच्छी खुशबुएं लगाती हैं, मगर हम सबसे ज्यादा अच्छी खुशबू हजरत उतबा के अंदर से आती है, ये कौन सी इतर लगाते हैं। अच्छा, हम हैं भी घर के अंदर, हमने कभी खुशबू लगाते भी नहीं देखा। बीवी को तो पता चल जाएगा ना कौन सा इतर लगा रहे हैं, कौन सा परफ्यूम लगा रहे हैं। एक दिन चारों बीवियों ने मिलकर हजरत उतबा से कहा, एक बात तो बताएं, हम आपके लिए तैयार होती हैं, खुशबू लगाती हैं, लेकिन हमसे ज्यादा महकते आप हैं, हमने कभी आपको खुशबू लगाते हुए देखा नहीं। आप बताएं सच सच इतर कौन सा लगाते हैं। हजरत उतबा कहते हैं, मैं कोई इतर नहीं लगाता, मैं कोई इतर नहीं लगाता, कोई खुशबू नहीं लगाता। फिर इतनी खुशबू कैसे आती है। बात यह कि एक वक्त ऐसा था कि मेरे जिस्म पर आबले पड़ गए, स्किन डिजीज है, जिस्म पर जिल्द की कोई बीमारी हो गई। अच्छा, साहबा किराम भी कमाल के लोग थे ना, इनको जो प्रॉब्लम आता था ना, ये किसी और के पास नहीं जाते थे, ये नबी पाक की बारगाह में हाजिर होते थे। और इनको पता था, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा, इधर से जो मांगते मिल जाता है। चले गए हुजूर, मेरे जिस्म पर आबले हो गए हैं। प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए उतबा अपना कुर्ता उतारो। क्या था, मैंने नबी पाक के सामने अपना कुर्ता उतार दिया। सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम ने अपना लुआब दहन निकाला, मुबारक जिसको धूप मुबारक कहते हैं, वो निकाला और मेरे जिस्म पर मलना शुरू कर दिया। ऐ मेरी चारों अज़वाज सुन लो, वो दिन है, आज का दिन है, बीमारी तो चली गई है, जिस्म वैसे ही महकना शुरू हो गया। हाँ भाई, है कोई ऐसा दुनिया में जिससे प्यार किया जाए, जिससे मोहब्बत की जाए, जिस हसीन के यूं समझिए कि जिसके पीछे दीवाना बना जाए। खुदा की कसम, कायनात में एक ही ऐसी हस्ती है, ऐसा तुझे खालिक ने तरहदार बनाया, यूसुफ को तेरा तालिबे दीदार बनाया, कौनैन बनाए गए सरकार की खातिर, कौनैन की खातिर तुम्हें सरकार बनाया। तो अल्लाह ने ऐसा अपने हबीब अलैहिस्सलाम को बाकमाल बनाया है। उन पर दुरूद की कसरत कीजिए, उनकी सुन्नतों पर अमल कीजिए और ऐसा बनने की कोशिश कीजिए कि जैसे लोग नबी पाक को पसंद हैं। प्यारे आका अलैहिस्सलाम, बहुत सारी ऐसी अहादीस हैं जिसमें नबी पाक अलैहिस्सलाम ने बेहतरीन लोगों के बारे में फरमाया। आप चाहते हैं ना प्यारे आका के करीब हो जाऊं, नबी पाक का कुर्ब मिले, प्यारे आका की रिजा मिले, सुभान अल्लाह। तो नबी पाक ने अपनी हदीसों के जरिए बेहतरीन लोगों के बारे में फरमाया, तुम में बेहतरीन वो है, तुम में बेहतरीन वो है, बेस्ट अमंगस्ट यू। तो उन बेहतरीन लोगों जैसे बनने की कोशिश कर लो ना। बड़ी खूबसूरत हदीस है पाक, प्यारे आका फरमाते, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, तुम में बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। आए आए, कैसा बेहतरीन, कुरान पढ़ने वाला या सीखने वाला। अब मसला यह है, हम में से बहुत सारे हो सकता है यहाँ पर ऐसे लोग हो सकता है मेरा बयान लाइव भी जा रहा हो, जिन्होंने रमजान में कुरान पढ़ा था, अब कब खोलेंगे, अगले रमजान। ऐसा तो ना करें ना, यानी रमजान, हम कुरान से दोस्ती भी सीजनल रखते हैं, हालांकि कुरान तो रोज पढ़ना है, रोज समझना है, उसकी रोज बरकतें लूटनी है। अगर बेहतरीन लोगों में शामिल रहना है, या तो कुरान सीख रहे हैं या सिखा रहे हैं, लेकिन एक बड़ी तादाद तो वो है जिसको कुरान पढ़ना ही नहीं आता। अच्छा, हमने अपने कुरान से पता ताल्लुक क्या रखा है, यार जल्दी से कुरान भेज दे नया वाला, क्यों, वो नया घर लिया ना, उसमें रखवाना है अच्छे से जुलदान के साथ, नई दुकान ली है उसके लिए कुरान शरीफ चाहिए, उस बच्ची की शादी है ना तो रुखसती में सर पे कुरान रखना है। अरे कुरान खोलना कब है, रखने की बातें कर रहे हो। अच्छा, खोलना क्या है, तेरा मदरसे के बच्चे भेजते हैं वो कुरान खानी करानी, क्यों, वो नई दुकान, नया कारोबार शुरू हुआ है, नए कारोबार पे कुरान का खत्म, अच्छी बात है, मगर देखा यह जाता है कि जिसके घर पे या दुकान पे खत्म होना, वो खुद भी कुरान के खत्म में नहीं बैठता है। यानी कुरान से क्यों इतनी दूरी है हमारी। हालांकि यकीन जाने ये कुरान कब्र में भी काम आने वाला है, ये कब्र में भी शफाअत करेगा, ये ऐसा साथी है जो मरने के बाद भी साथ देगा। सूरह मुल्क जो रोज पढ़ता है उसे मुबारक हो कि अज़ाब कब्र से बचाने वाली सूरत है, मगर नहीं पढ़ते, मोबाइल फोन पर घंटों गुजारेंगे, मगर कुरान खोलने का टाइम नहीं है।
خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. میں آپ کو ایک مشورہ دیتا ہوں، دعوت اسلامی والوں نے ایک بڑا کمال کا کام کیا ہوا ہے پوری دنیا میں، مدرسۃ المدینہ بالغان بنا دی ہے. پوری دنیا میں آپ دیکھیں گے مدرسے مسجدوں میں، تقریباً محلے کی مسجدوں میں آپ کو عشاء کے بعد اسلامی بھائی نظر آئیں گے. 10 منٹ صحیح چلے جایا کرو. کیوں؟ یا تو قرآن سیکھو گے یا سکھاؤ گے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. آپ ان بہترین لوگوں میں شامل ہو جاؤ گے کہ میں روز قرآن پاک سیکھ رہا ہوں. سیکھ جائیں تو کسی برابر والے کو سکھانا شروع کر دیں، اس کے مخارج ٹھیک کرنا شروع کر دیں. تو یہ 10 منٹ 15 منٹ کی حاضری جو ہے نا، آپ کو اس حدیث پاک میں جو بہترین لوگوں کا ذکر ہے اس میں شامل کر دیں. ایک اور جگہ نبی پاک فرماتے ہیں، اس حدیث کا مضمون ہے، تم میں بہترین وہ ہے جو لوگوں کو کھانا کھلاتا ہے اور سلام کا جواب دیتا ہے. یہ بھی بڑی نیکی ہے. کھانا کھلانا جو ہے نا، آئے آئے. میں آپ کو ایک مشورہ دیتا ہوں، اپنے دسترخوان پر یا کم از کم اپنی روزی کا کوئی چھوٹا سا حصہ صحیح، اپنی حیثیت کے مطابق آپ کھانا کھلانا شروع کریں. 4 بندوں کا کھانا بنتا ہے، آپ 5 بندوں کا گھر میں بنا لیں. آپ کے پاس ملازم ہیں، اپنے ملازمین کا کھانا اپنی طرف سے کر دیں. سب کا نہیں کر سکتے، ایک بندے کا کر دیں. کسی کے پیٹ میں نوالا آپ کی طرف سے چلا جائے. رزق بانٹنے والے کو رب اتنا پسند فرماتا ہے. اگر میری بات سمجھنی ہو نا تو چلے آپ یوں سمجھ لیں، پاکستان میں جتنے لوگ کھانا کھلاتے ہیں آپ سروے کر لیں ان کا، اللہ پاک نے ان کے کاروبار میں خوب برکت ڈال دی. اور اس دور میں کہ جب مہنگائی اتنے عروج پر ہے تو ویسے بھی اناج کھلانا یہ بڑی نیکی ہے. اور روایتوں میں آتا ہے جو بندوں کو کھلاتا ہے اللہ اس کو جنت کے دسترخوان پر کھلائے گا. ہاں، یہ کہیں نہیں جاتا، یہ بہت بڑا صدقہ ہے. بلکہ جو ماشاءاللہ حج پر حاجی جا رہے ہیں، میرا بیان چونکہ سوشل میڈیا پہ لائیو بھی جا رہا ہوگا، حج مقبول کی نشانیوں میں نشانی کتابوں میں لکھی ہے کہ بندہ کھانا کھلائے. اگر حج پہ جانا نا، نیت کر لو، میں بھی نیت کرتا ہوں، آپ بھی کر لو انشاءاللہ. جب بھی حج پہ جائیں کوشش کریں کہ وہ حاجیوں کو کھانا کھلائیں. بے شک تھوڑا ہی کھلائیں، ایک سیب کھلا دیں، ایک کیلا کھلا دیں، ایک روٹی کھلا دیں، جتنی آپ کی حیثیت ہے کھلائیں. حج مقبول کی نشانیوں میں کہ حسن اخلاق سے بات کرے، اچھی گفتگو اور کھانا کھلانا. تو کھانا کھلانا اللہ کو بڑا پسند ہے. اور نبی پاک نے فرمایا بہترین وہ ہیں جو لوگوں کو کھانا کھلائے اور سلام کا جواب دے. جنت میں ایک بالا کھانا ہے، ایک ایسا گھر ہے جس کا باہر اندر سے باہر کا نظر آتا ہے، باہر سے اندر کا نظر آتا ہے. فرمایا یہ گھر، یہ بالا کھانا میں جائیں گے وہی لوگ جو لوگوں کو کھانا کھلانے والے. ہاں، اور میں نے ایکسپیرینس کیا ہے، اس لیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں. مثال کے طور پہ مثال دے دیتا ہوں. ایک بھائی ہے جن کی تنخواہ آمدنی 30-40 ہزار روپے، وہ مہینے کا 500 روپے الگ کر دے، زیادہ نہیں، کھانا کھلانے کے لیے 500 روپے کا کھانا کھلا دیں، نیاز کر دیں، کسی غریب کو کھلا دیں، رشتہ دار. اچھا، اس میں قید نہیں ہے، مزے کی بات ہے، اس حدیث میں یہ نہیں فرمایا کہ تم میں بہترین وہ جو غریبوں کو کھانا کھلائے. آپ بچوں کو کھانا کھلا رہے ہیں، اپنے ملازمین کو کھلا دیں، اپنے رشتہ داروں کو کھلا دیں. آپ تھوڑا سا حصہ کھانے پر رکھیں، آپ دیکھیں یہ ملٹیپلائی ہوتا جائے گا، یہ بڑھتا جائے گا، اللہ اس پہ خوب برکت ڈال دے گا. یہ سٹارٹ لے کر دیکھیں آپ. اور پھر دوسرا اس حدیث کا جو جز ہے کہ بہترین کون ہے؟ سلام کا جواب دینے والے. اب یہ بڑا پرابلم ہے کہ ہمارے یہاں اب سلام کی عادت ہی ختم ہوتی جا رہی ہے. ہاں بھائی کیا حال ہے، گڈ مارننگ، سب ٹھیک ہے. اچھا سلام بھی کرنا ہے تو پراپر نہیں کر، السلام علیکم. بھائی سلام پورا کریں، نیکیاں کماؤ نا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور جواب دیں وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فرمایا 2 مسلمان ملتے 100 رحمتیں نازل ہوتی ہیں، 90 اسے مل جاتی ہیں جو سلام میں پہل کرتا ہے. اور آپ کو پتہ ہے تکبر دل سے اتر جائے، صاف ہو جائے، اس کا ایک طریقہ علماء نے یہ لکھا کہ بندہ سب کو سلام کرے، جس کو جانتا ہے اس کو بھی سلام کرے، جس کو نہیں جانتا اس کو بھی سلام کرے. اس سے آپ کے دل میں تکبر نہیں رہے گا. مگر یہاں تو اسٹائل بن گیا ہے کہ بھائی میں کیوں سلام کروں، میں تو بڑا ہوں نا، باقی لوگ مجھے سلام کریں. میں امیر ہوں، غریب مجھے آ کے سلام کرے، میں سیٹھ ہوں، ملازم مجھے آ کے سلام کرے. نہیں، ایک طرف تو کہتے ہو میں نبی پاک کا امتی، سرکار کا غلام، اور سلام کرنے میں سستی کر رہے ہیں. آؤ میں بتاتا ہوں میرے آقا کی عادت کریمہ کیسی تھی. صحابہ کرام کہتے ہیں ہم جب بھی نبی پاک کی بارگاہ میں جاتے، کیا بڑا کیا چھوٹا کیا بچہ، آقا کی بارگاہ میں جاتے اس سے پہلے کہ ہم سلام کرتے نبی پاک سلام میں پہل فرمایا. بلکہ بعض اوقات تو صحابہ کہتے ہیں پلان کرتے کہ آج جانا ہے اور جا کر ہم نے پہلے سلام کرنا ہے. کہتے جب پلان کر کے جاتے نا پھر بھی ہم سے پہلے نبی پاک کی سلام ارشاد فرماتے. اور مدینے جانے والوں سنو، ایمان تازہ ہو جائے گا آپ کا بھی اور باقیوں کا بھی انشاءاللہ. ہم نے بھی تو جانا ہے نا مدینے. آج بھی علماء فرماتے جب کوئی امتی روضہ رسول پر جاتا ہے نا، سنہری جالیوں پر جاتا ہے، اس سے پہلے کہ وہ سلام عرض کرے
میرے آقا اپنی عادت کریمہ کے مطابق سلام میں پہل فرماتے ہیں. ہائے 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 ہائے، مدینے جانے والے کیسے خوش نصیب ہیں کہ نبی پاک انہیں سلامتی کی دعاؤں سے نوازتے ہیں. تو یہ دو باتیں یاد رکھنا، بہترین کون ہے؟ کھانا کھلانے والا اور سلام میں پہل کرنے والا. اب ایک اور خوبصورت حدیث جس میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بہترین لوگوں کے بارے میں فرمایا، اور یہ ہمارے پاس بہت بڑا پرابلم ہے. اور وہ پرابلم کیا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ بعض وہ ہیں جن کو دیر سے غصہ آتا ہے اور جلدی ختم ہو جاتا ہے. 3 کیٹیگریز نبی پاک نے بیان فرمائی. بعض وہ ہیں جن کو دیر سے غصہ آتا ہے جلد ختم ہو جاتی ہے فرمایا. پھر فرمایا بعض وہ ہیں جن کو جلدی غصہ آتا ہے جلدی ختم ہو جاتا ہے. مگر بعض وہ ہیں جن کو جلدی غصہ آتا ہے اور دیر سے اترتا ہی نہیں ہے، سمجھ لو. نبی پاک نے فرمایا تم میں بہترین وہ ہے جن کو دیر سے غصہ آئے اور جلدی ختم ہو جائے. تو یہ بڑی اہم بات ہے. آج کل تو جناب ہر بندہ لڑائی جھگڑے کے لیے تیار بیٹھا ہے. اتنا غصہ نہیں میرے پیارے اسلامی بھائی. یاد رکھیے غصے سے بچ نہیں سکتے ہم، لیکن غصہ آ جائے تو اب برداشت کرنا ہے، اب لڑائی نہیں کرنی ہے. ہم کہتے ہیں اینٹ کا جواب پتھر سے. میں بتاؤں گا میں کون ہوں. بخاری شریف کی حدیث ہے جس کا مضمون ہے پہلوان وہ نہیں جو غصے کے وقت کسی کو پچھاڑ دے، پہلوان وہ ہے جو غصے کے وقت اپنے آپ کو قابو میں رکھے. ذرا سا موٹر سائیکل کسی نے آگے سے گزار لی، ذرا سا ہارن بجا دیا، ذرا سا ٹریفک میں ہم سے آگے نکل گیا، بیچارے سے غلطی سے ٹکر لگ گئی، جھگڑا لڑائی، ایوری بڈی ریڈی ٹو فائٹ. کیوں؟ یہ تو اسلام نہیں ہے. اچھا نعتیں سب پڑھتے ہیں، سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دیں، سلام اس پر کہ جس نے خون کے پیاسوں کو کبائیں دی. نعتیں سب کو یاد ہیں. دشمن آ جائے تو چادر بھی بچھا دیتے ہیں، ہم تو چادر ہی کھینچ لیتے ہیں. کوئی بات بری لگ جائے تو اس کا بیڑا غرق کر دیتے ہیں. ایک بندہ اگر ٹھیک ہے غلطی کر رہا ہے، اس نے ایک گالی دی، ہم کہتے ہیں جب تک اس کی ساتوں پشتوں کو نہ کھنگالوں چین نہیں آتا. نہیں میرے پیارے اسلامی بھائی، یہ اسلام نہیں ہے. یہ لڑائی جھگڑا مار کٹائی آج اتنا ہمارے معاشرے میں عام ہو گیا. آپ بھی نکلتے ہیں روڈوں سے، کوئی معاف برداشت کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. حالانکہ حدیث پاک کیا ہے؟ تم میں بہترین وہ ہے جس کو دیر سے غصہ آئے اور جلدی چلا جائے. اب ذرا غور سے سنیے گا، روایتوں میں آتا ہے نبی پاک علیہ السلام کی حدیث ہے، فرمایا کہ جہنم کا ایک دروازہ ہے. غور سے سنیے گا، جہنم کا ایک دروازہ ہے جس سے وہی لوگ داخل ہوں گے جن کا غصہ اللہ پاک کی نافرمانی کے بعد ہی ٹھنڈا ہوتا ہے. اب آپ بتائیں ہمارا غصہ ٹھنڈا کب ہوتا ہے؟ اینڈ آف دا جو اینگر ہے، غصے کا اختتام کب ہوتا ہے؟ یا تو گالی نکالتے ہیں یا ہاتھ اٹھاتے ہیں یا لڑائی جھگڑا ہوتا ہے، پھر جا کے بندے کو سکون ٹھنڈک پڑتی ہے. تو فرمایا جہنم کا ایک دروازہ ہے جس سے وہی داخل ہوگا جس کا غصہ اللہ کی نافرمانی پر گرتا ہے. اب بتاؤ ایسا بھی تو ہو سکتا ہے کہ غصہ آیا مگر اس کا اختتام اللہ کی نافرمانی پر نہیں اللہ کی رضا پر ہو جائے. وہ کیسے ہوگا؟ معاف کر دیں، جا میں نے معاف کیا، کوئی بات نہیں، اللہ کی رضا کے لیے معاف کیا. اور یہ جو معافی ہے نا، یہ اللہ کو اتنی پسند ہے، اتنی پسند ہے یہ معافی، میں آپ کو کیا بتاؤں. لیکن نہیں کرتے معاف. لوگ کہتے ہیں اچھا لوگوں کو سمجھائیں نا، نہ لڑا کرو یار. تو لوگ پتہ کیا کہتے ہیں؟ بھائی ہم تو شریف کے ساتھ شریف ہیں، بدماش کے ساتھ بدماش ہیں. بھائی یہ کون سا بٹن آپ کے اندر لگا ہوا ہے جو آپ شریف کے سامنے شریف ہو جاتے ہیں، بدماش کے سامنے بدماش ہو جاتے ہیں؟ بھائی اچھا آدمی، شریف آدمی شریف کے ساتھ بھی شریف ہوتا ہے، بدماش کے ساتھ بھی شریف ہوتا ہے. یہ آپ کے اندر سے کدھر سے بدماش نکل کے آ جاتا ہے کہ بندہ گالی گلوچ. ہم نے دیکھا یار اچھا خاصا داڑھی والا نمازی، ذرا سا جھگڑا ہوا اور ایسی گالیاں، ایسا انداز کے بندہ کہ اس کو کیا ہو گیا ہے. نہیں میرے پیارے اسلام، یہی تو امتحان ہے نا. ہم کہتے ہیں ہم اس نے اخلاق کے پیکر. کدھر سے اس نے اخلاق کے پیکر ہے؟ کوئی مسکرا کر ملا اور آپ مسکرا کر ملے، یہ کمال تھوڑی ہے. آپ کا تو ٹیسٹ ہی جب شروع ہوگا جب آپ کے مزاج کے خلاف بات ہو. نبی پاک کی سیرت میں یہ بات لکھی ہے کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے جتنا جہالت کا برتاؤ بڑھتا تھا نا، نبی پاک کا حلم بردباری اتنا بڑھتا جاتا تھا، اتنی شفقت بڑھتی جاتی تھی. جبھی تو جان کے پیاسوں کو معاف کیا نا، سوسائڈ اٹیک کرنے والوں کو نبی پاک نے معاف کر دیا. مگر ہم تو ایک غلطی معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. ابھی شب قدر میں ہم سب نے دعا کی ہے، سب کو دعا یاد ہوگی، اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی. کتنی پیاری دعا، بہت پیاری دعا، لیکن مانا پتہ ہے میننگز. اللہم انک عفو، اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، تحب العفو، اے اللہ تو معافی کو پسند بھی کرتا ہے، فاعف عنی، مجھے بھی معاف کر دے. کتنی پیاری دعا ہے. اللہ سے کیا کہہ رہے ہو؟ اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے،
माफी को पसंद करता है, मुझे भी माफ कर दे। अच्छा, फिर और क्या कहते हैं अल्लाह से? या अल्लाह मेरे सारे गुनाह माफ कर दे, सगीरा भी माफ कर दे, कबीरा भी माफ कर दे, छोटे भी गुनाह माफ कर दे, बड़े भी कर दे। अब मेरा सवाल है कि जो माफी अल्लाह से मांग रहा है, तुमने बंदों को माफ कर दिया है? नहीं, मैं तो माफ नहीं करूंगा, मैं तो इंतजार में बैठा हूं, बस आए सामने फिर देख उसको बताता हूं मैं कौन हूं। मैं तो पूरी तैयारी करके बैठा हूं उसको बर्बाद करने की। यानी आप सोचे कितना गंदा दिल है, अल्लाह से कह रहे हो या अल्लाह मुझे सारे गुनाह माफ कर दे, मैं तेरे बंदों को माफ नहीं करूंगा। कैसी लॉजिकली भी दुआ दुरुस्त नहीं है ना। मजा पता क्या है? आप सबको माफ कर दे, जिसने दिल दुखाया, जिसने तकलीफ पहुंचाई, फिर अल्लाह से अर्ज करो ना, या अल्लाह मैं तो बंदा हूं ना, बंदा होकर मैंने तेरे बंदों को माफ कर दिया है, तू तो खालिक है, तू तो मालिक है, तू तो सबसे बड़ा माफ करने वाला है, अब तू मुझे भी माफ फरमा। ये बड़ी कनेक्टिविटी वाली दुआ होगी। बदले लेने हैं, दुश्मनियां लेनी है, झगड़े करने हैं, ये अल्लाह को सख्त नापसंद है। और माफ करने वाला सुभान अल्लाह। अच्छा, कुछ लोग माफ करते हैं मगर उसको करते हैं जिसका कुछ बिगाड़ नहीं सकते। 4 गार्ड है उसके साथ, बहुत बड़ा आदमी है, चलो यार खत्म करो, माफ किया। ओ भाई, ये कौन सा माफ किया? तुम कर ही कुछ नहीं सकते उसका। मजा तो ये कि आप कंट्रोल रखते हैं, पावर रखते हैं, कुदरत रखते हैं, आपका वो मुलाजिम है, और अब आप उसको माफ करें कि चलो कोई बात नहीं। मजा इसमें जब आप कुदरत रखकर माफ करते हैं। रिवायतों में आता है जो बदला लेने की ताकत रखता हो और माफ कर दे, अल्लाह ताला उसे जन्नत अता फरमा देता है। एक बड़ी खूबसूरत हदीस है, पहले मैं इनाम सुना देता हूं, फिर कंडीशन बता देता हूं। इनाम क्या है? नबी पाक फरमाते हैं, हदीस पाक का खुलासा है, जो ये 3 काम कर लेना, अल्लाह उसे जन्नत में घर भी अता फरमाएगा, उसका हिसाब भी आसानी से लेगा। किस किस को चाहिए? यकीन करो, और क्या चाहिए? जन्नत में घर मिल जाए, हिसाब किताब आसानी से हो जाए तो साढ़ा तो कम हो गया ना। और तो आखिरत का हमारा टारगेट ही यही है ना। अब मैं बोलूं 3 काम करने हैं, तो आप कहें कोई भी काम 3 है मैं कर लूंगा। अगर वाकई जन्नत में घर मिल जाता है, हिसाब आसानी से हो जाता है, तो ये 3 काम सुन लो। आका फरमाते जो ये 3 काम करेगा उसको जन्नत में घर मिलेगा और उसे अल्लाह हिसाब आसानी से लेगा। नंबर 1, जो तुम्हें महरूम करे तुम उसे अता करो, जो तुमसे कता ताल्लुक करे, काटे, तुम उससे जोड़ो, और जो तुम पर जुल्म करे तुम उसे माफ करो। हाय हाय, ये 3 काम कर लो यार, जन्नत का घर सिक्योर हो जाएगा। हमें क्या होता है, जो हमें महरूम करे, मुझे नहीं बुलाया दावत में, अब मैं भी नहीं बुलाऊंगा। हम तो बिल्कुल भी इसके घर नहीं जाएंगे। दावत में गया तो मुझे पूछा ही नहीं खाने को, अरे वो बेचारा किसी और मेहमान के साथ मसरूफ था, माफ कर दे भाई उसको। नहीं, पकड़ के रखते। कुछ लोगों की आदत होती है, दावत में जाके भी दूरबीन लगाई हुई होती है, देखता हूं मुझसे पूछता ही नहीं पूछता। अच्छा, पूछा तो था लेकिन सही मुंह से नहीं पूछा था, मुस्कुराया नहीं था। अच्छा भाई तेरे